جی السلام علیکم، کیا حال؟ امید کرتا ہوں میرے تمام دوستوں اب آپ خیر وافیت سے ہوں گے۔ دوستوں میں محمد شہزاد اکاشا گوٹ فارم کی طرف سے بات کر رہا ہوں، ڈیرہ غازی خان سے۔ آج الحمدللہ آپ دوستوں کو دیسی جانور چیک کرا رہے ہیں۔ میرے پاس اس ٹائم ٹوٹل جانوروں کی جو تعداد ہے نا وہ 11 جانور ہیں، 10 جانور ہیں، جن میں 3 فیمیلز ہیں الحمدللہ اور 7 میل ہیں۔ قربانی 2027 کے لیے جانور رکھ سکتے ہیں جو بکرے ہیں، باقی جو پٹھے ہیں وہ بریڈنگ کے لیے بھی رکھ سکتے ہیں۔ الحمدللہ جانور دیسی ہیں، پلنے والے ہیں، پھلنے پھولنے والے ہیں، اور صبح فرسٹ ٹائم ان کو کیا خوراک ڈالی ہے وہ بھی آپ دوستوں کو بتاتے ہیں۔ ویڈیو میں جڑے رہیں، ویڈیو آپ نے اینڈ تک لازمی دیکھنی ہے۔ میں تمام دوستوں سے ریکویسٹ کرتا ہوں جو بھی میرے یوٹیوب چینل اکاشا گوٹ فارم پہ نئے ہیں، میرے یوٹیوب چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کریں۔ اسی طرح کہ ہمارا فیس بک پیج بھی ہے شہزاد گوٹ فارم کی طرف سے، تو انشاءاللہ وہ بھی اس کا نام ہے، آپ لائک کریں، انشاءاللہ فالو کریں۔ آپ دوستوں کو ڈیلی کی نسبت نئے سے نئے جانور بھیجیں گے، آپ دوستوں کو انشاءاللہ چیک کرائیں گے، ساتھ ریٹ کی بھی اپڈیٹ دیں گے۔ آپ کو کسی کیٹیگری کے جانور چاہیے 24 گھنٹے انشاءاللہ ہمارے پاس اویلیبل ہوتے ہیں، ہر کیٹیگری کے جانور مل جائیں گے۔ مکھی چینی ہوگی، ٹیڈی ہوگی، ٹاپری ہوگی، ابلک، بیتل، راجن پوری، مندرے، چھترے، جس کیٹیگری کے جانور چاہیے انشاءاللہ ہمارے پاس اویلیبل ہوتے ہیں۔ آپ ایک دفعہ ہمارے فارم کا وزٹ بھی کر سکتے ہیں انشاءاللہ جس ٹائم آپ کا دل کرے۔ باقی کارگو میری آل پاکستان ہے، کارگو اگر منگوانا چاہیں تو انشاءاللہ آپ کو آل پاکستان میں ملے گی۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں دیسی ٹائپ بکرے ہیں الحمدللہ، موٹے تازے ہیں، ہیوی ویٹ میں ہیں، قربانی 2027 والے جانور ہے۔ صبح فرسٹ ٹائم جو ان کو ڈالا ہوا ہے گندم کی توڑی ہے، اس کو اچھی طرح سے بھگو کے پانی نکال کے اس میں یہ ہے کہ حسب ضرورت چوکر مکس کیا ہوا ہے۔ 10 جانور ہیں، 10 جانوروں کے لیے 100 روپے کا چوکر کافی ہے۔ اس میں چوکر سادہ سی خوراک ہے، چوکر حسب ضرورت جو نا گندم کا دلیا ڈال دیں۔ یہ جانور پیٹ بھر بھی لیتے ہیں، جان بھی پکڑتے ہیں۔ صبح فرسٹ ٹائم یہ ڈالتے ہیں اور دن کے ٹائم ان کو جنتا ڈالتے ہیں۔ شام کے ٹائم اللہ آپ کا بھلا کرے ان کو یہ ہے کہ آدھا پاؤ گندم ڈال دیں۔ یہ ان کی خوراک ہے۔ فی جانور پہ زیادہ سے زیادہ 50 روپے کا ڈیلی کا خرچہ ہے، 50 روپے کا ڈیلی کا خرچہ ہے الحمدللہ۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں جانور پلنے پھولنے والے اور موٹے تازے ہیوی ویٹ میں ہیں۔ قربانی کے لیے رکھنا چاہتے ہیں تو ماشاءاللہ جانور بہترین ہیں۔ اگر آپ کو گھر کی قربانی کے لیے دیسی بکرے چاہیے تو یہ ہے کہ یہ سردی گرمی ہر علاقے میں کامیاب بریڈ ہے۔ سردی ہو گرمی ہو ان کے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ وزن ویٹ کافی زیادہ کرتے ہیں، قد میں تھوڑے درمیانے ضرور ہوتے ہیں۔ انشاءاللہ آپ دوست چیک کر سکتے ہیں۔ باقی ریٹ بھی انتہائی مناسب ہوگا، زبردست ٹاپ کوالٹی کے جانور ہیں۔ زیادہ ہیوی ویٹ سمجھے کہ ریٹ والے نہیں ہیں، مناسب ریٹ میں ہیں۔ 7 بکرے ہیں، 7 بکرے اگر کسی بھائی کو چاہیے تو انشاءاللہ ان کی الگ الگ سے میرے پاس ویڈیو اویلیبل ہے، سب کی ہائٹ کی پک بھی ہے۔ یہ فل اینڈ فائنل 7 بکرے آپ دوستوں کو ملیں گے 2,10,000 کے، 30,000 کے حساب سے ملیں گے انشاءاللہ۔ لوکیشن ڈیرہ غازی خان، آپ خود اگر آنا چاہتے ہیں تو آ سکتے ہیں۔ باقی اگر کارگو منگوانا چاہتے ہیں، کارگو کا طریقہ کار یہ ہوگا کہ آپ ٹوکن بھی آنا بھیج دینا انشاءاللہ، بقیہ پیمنٹ جو ہے نا گاڑی والے کو دے دینا انشاءاللہ، یہاں سے جانور ہم بھیج دیں گے۔ باقی آپ کے شہر میں بھی آپ کو گارنٹر دیں گے انشاءاللہ، ادھر سے آپ ادھر جا کے پیمنٹ دینا چاہیں وہ بھی آپ بیسٹ ہے۔ جو باقی 3 پٹھیں رہتی ہیں انشاءاللہ، 3 پٹھیں، ایک یہ ریڈ میں کھڑی ہوئی ہے، ایک وہ ریڈ میں کھڑی ہے اور ایک یہ والی ہے سینگو میں، انہیں پھر دکھا۔ یہ 3 پٹھیں ہیں، یہ آپ دوستوں کو 25,000 کے حساب سے فائنل ملیں گی۔ تو کوئی بھائی انٹرسٹیڈ ہو رابطہ کر سکتے ہیں انشاءاللہ، سکرین کے اوپر نمبر ہے، باقی آپ نمبر نوٹ بھی کر لیں، 0314665746، 0314685746۔ یہ موبائل نمبر بھی ہے، واٹس ایپ نمبر بھی ہے، آپ رابطہ کر سکتے ہیں انشاءاللہ۔ آپ دوستوں کو انتہائی مناسب سے مناسب جانور دکھائیں گے، جس کیٹیگری کے جانور چاہیے، بچوں والی بکریاں چاہیے، بھیڑیں چاہیے، مندرے چھترے چاہیے، انشاءاللہ جس کیٹیگری کے جانور چاہیے آپ دوستوں کو مل جائیں گے۔ ایک دفعہ ہمارے فارم کا وزٹ ضرور کریں، یہ آپ کو سیمپل کے طور پہ چیک کرا رہے ہیں۔ باقی ہمارے پاس بہت کثیر تعداد میں جانور اویلیبل ہوتے ہیں انشاءاللہ، آپ ایک دفعہ ضرور آئیں، چکر لگائیں انشاءاللہ۔ آپ آئیں گے آپ کو پتہ چلے گا۔ ڈیرہ غازی خان میں کافی لوگ ڈرتے ہیں کہ یار ادھر جو ہے نا کچے کا علاقہ ہے، یہ ہے وہ، انشاءاللہ ٹینشن نہیں ہے، آپ آئیں، 5 انگلیاں برابر نہیں ہیں، تو ہمارا بروکری والا کام نہیں ہے، اپنے جانور دکھاتے ہیں، اپنے جانور دیتے ہیں انشاءاللہ۔ جب آپ آئیں گے انشاءاللہ آپ کو پتہ چلے گا۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ آج کل جو فیک ویڈیو چل رہی ہیں، 50 والے جانور کا ریٹ دے رہے ہیں 25,000 20,000، کافی لوگ سفر کر کے آتے ہیں، جب ادھر آتے ہیں تو ریٹ الگ ان کے ہو جاتے ہیں۔ انشاءاللہ جو ریٹ آپ دوستوں کو دیں گے اس کی ہر لحاظ سے گارنٹی ہوگی۔ آپ اپنے سٹی میں گھوم پھر کر آنا اور ہمارے ریٹ بھی چیک کر لینا۔ اگر آپ کو لگے کہ ادھر سے ریٹ مختلف ہے تو پھر آپ آنا ہے انشاءاللہ، نہیں تو آپ ادھر سے ہی خریداری کر لیں۔ یہ 2 نمبری ہم سے نہیں ہوتی بھائی جان، انہی جانوروں کا اگلے بندے 15,000 ریٹ دیتے ہیں، جب آپ اتنا